یہ جو عید الفطر کی نماز ہے یہ سال میں ایک بار آتی ہے، یہ نماز جو ہے کہ ہر وہ عاقل بالغ مرد پہ واجب ہے، عید الفطر کی نماز ہمارے اوپر واجب ہے۔ تو ان کا جو طریقہ ہے وہ کچھ اور نماز سے الگ ہے، ان میں جو ہے کہ 6 زائد تکبیر ہے۔ ہم لوگ امام ابو حنیفہ کے ماننے والے رحمت اللہ علیہ کے نزدیک جو ہے کہ 6 زائد تکبیر ہے، تو ہم لوگ جو عید کی نماز ادا کریں گے ان میں 6 زائد تکبیر کے ساتھ ادا کریں گے۔ پہلے جو ہے کہ ہم لوگ نیت کریں گے، نیت جو ہے وہ دل کے ارادے کا نام ہے، دل میں انسان جس چیز کے لیے بیٹھتا ہے پہلے سے اس کے دل میں نیت ہوتا ہے کہ ہم نے فلاں نماز کے لیے یہاں پہ بیٹھا ہے، ہم کو عید الفطر کی نماز ادا کرنی ہے یا فجر کی ادا کرنی ہے یا جوہر کی ادا کرنی ہے، انسان کے دل میں وہ نیت ہوتا ہے، اسی ارادہ ہوتا ہے، اسی چیز کا نام ہے نیت، ٹھیک ہے۔ یا نہیں تو اگر ہم زبان سے کہہ سکتے ہیں تو زبان سے بھی کہہ سکتے ہیں، یہ عید الفطر کی نماز جو ہے وہ واجب ہے، وہ فرض نہیں ہے، وہ واجب ہے۔ تو ہم کو اردو زبان میں جو نیت اگر کرنی ہے تو اس طریقے سے نیت کرنی ہے، میں نیت کرتا ہوں 2 رکعت نماز عید الفطر واجب کی 6 زائد تکبیر کے ساتھ، پیچھے اس امام کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اور اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لینا ہے۔ 6 زائد تکبیر جو ہے اس میں پہلے امام صاحب جب اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھیں گے تو سب کو ہاتھ باندھنا ہے، سب کو ایسے کر کے ہاتھ باندھ لینا ہے، ہاتھ باندھ کر کے ثنا پڑھنا ہے، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک۔ اس کے بعد امام صاحب پھر ہاتھ اٹھا کر کے اللہ اکبر کہیں گے، ہاتھ کو چھوڑ دینا ہے۔ یہ دوسرا تکبیر ہوا، پھر امام صاحب اللہ اکبر کہیں گے، پھر ہاتھ کو چھوڑ دینا ہے۔ پھر جب امام صاحب اللہ اکبر کہیں گے تو اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ کو چھوڑنا نہیں ہے، باندھ لینا ہے۔ اس کے بعد امام صاحب سورہ فاتحہ اور کوئی سورت ملائیں گے، ان کے بعد جیسے عام نماز ادا کیا جاتا ہے رکوع سجدہ کے ساتھ ویسے ادا کیا جائے گا۔ اس کے بعد دوسری رکعت میں امام صاحب کھڑے ہوں گے، پہلے جو ہے کہ الحمدللہ پڑھیں گے، اس کے بعد کوئی سورت ملائیں گے، اس کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے امام صاحب اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھائیں گے اور چھوڑ دیں گے، سب کو ایسے ہی کرنا ہے۔ دوسری بار پھر اللہ اکبر کہیں گے، پھر چھوڑ دیں گے، پھر تیسری بار پھر اللہ اکبر کہیں گے، پھر چھوڑ دیں گے، چوتھی بار جو ہے کہ چوتھی تکبیر میں ہاتھ کو نہ اٹھانا ہے، اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جانا ہے۔ اس کے بعد جو ہے کہ باقی جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں ویسے رکوع سجدہ کریں گے، تحیات قاعدہ میں بیٹھیں گے، سلام پھیرنے کے بعد پھر امام صاحب جو ہے کہ خطبہ دیں گے، خطبہ پڑھنا سنت ہے اور خطبہ کو سننا جو ہے کہ واجب ہے۔ تو ہم اگر جو ہے کہ عید کا نماز جو واجب ہے لیکن عید کے نماز کے لیے جو خطبہ ہے وہ سنت ہے، اگر ہم خطبہ نہیں سنیں گے یا خطبہ ہم نہیں پڑھیں گے اگر عید کی نماز میں تو ہماری نماز مکروہ ہو جائے گی، ہو جائے گی لیکن مکروہ ہو جائے گی۔ الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآبى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.